बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहम्मद अब्दुल्ला। आज हम फितराने के मसाइल पर बात करेंगे। अल्लाह की राह में ख़र्च करने के हवाले से कुरान पाक में ज़िक्र है, वमा अनफ़क़्तुम मिन शैइन फ़हुव युख़्लिफ़ु वहुव ख़ैरुर राज़िक़ीन। जो कुछ भी तुम खर्च करो अल्लाह ताला उसके बदले में और देगा और वो बेहतरीन रोज़ी देने वाला है। इसी तरह एक और जगह पर फरमाया, वल्लाहु युज़ाइफ़ु लिमन यशा। अल्लाह ताला बढ़ा देता है, यानी जो शख्स अल्लाह की राह में ख़र्च करता है अल्लाह ताला उसको मज़ीद बढ़ा देता है। इससे हमें ये मालूम हुआ कि कोई भी शख्स जो अल्लाह की राह में ख़र्च करता है तो उसका माल यकीन जानिए कम नहीं होता बल्कि बढ़ जाता है। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक शख्स को हुक्म फरमाया कि जाओ शहर में जगह जगह पर ऐलान कर दो कि सदका फ़ितर वाजिब है, यानी फ़ितराना वाजिब है। फ़ितराने की वजह भी आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ख़ुद इरशाद फरमाई है। एक तो ये कि जो रोज़े की हालत में इंसान फ़ज़ूल गुफ्तगू करता है या रोज़े के सवाब में जो कमी हो जाती है वो फ़ितराने के साथ पूरी हो जाती है, और दूसरा ये कि इससे गरीबों की हेल्प हो जाती है, उनके खाने पीने का इंतज़ाम हो जाता है। अब इससे कोई ऐसा शख्स जो रोज़े रखता ही नहीं वो ये ना समझ ले कि चूँकि मैंने तो रोज़े रखे ही नहीं हैं लिहाजा मुझे फ़ितराना देने की क्या ज़रूरत है। तो अर्ज़ ये है कि रोज़े अलग से फ़र्ज़ हैं और फ़ितराना अलग फ़र्ज़ है। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, रोज़े तुम पर फ़र्ज़ किए गए हैं और फ़ितराना अलग से वाजिब है। फ़ितराना हर साहिब निसाब मुसलमान पर वाजिब है। अब साहिब निसाब कौन होता है, इसके लिए आपकी तवज्जो चाहिए होगी। अगर आपके पास कोई कॉपी पेंसिल है तो वो भी अपने पास रख लें और जो बात आपको अहम लगे उसको नोट करते जाएं। साहिब निसाब वो शख्स होता है जिसके पास 7.5 तोले सोना या 52.5 तोले चांदी या 52.5 तोले चांदी की कीमत हो, या फिर उसके पास थोड़ा बहुत सोना हो, कुछ चांदी हो, कुछ नकदी भी है और कुछ माल तिजारत, यानी वो सामान जो कि फॉर सेल है, जो कि उसने बेचने के लिए रखा हुआ है, और इसी तरह उसके घर में या उसके पास कोई ऐसा सामान भी मौजूद पड़ा है जो उसकी ज़रूरत से ज़ायद है, यानी कुछ ऐसा सामान भी पड़ा है जिसकी पूरा साल उसको ज़रूरत ही नहीं पड़ी, वो ज़रूरत से ज़ायद सामान होता है। अब करना यह है कि उसके पास जो जो चीज़ मौजूद है उसकी कीमत लगा ले। मिसाल के तौर पर सोना जितना पड़ा है उसकी कीमत लिख ले, नोट कर ले, मौजूदा रेट के मुताबिक चांदी जितनी है मौजूदा रेट के मुताबिक उसकी भी कीमत बना ले, उसके पास जितनी नकदी पड़ी है वो भी जमा कर ले। अगर कोई बैंक में पैसे पड़े हैं या उसने कमेटी डाली हुई है, वो पैसे कमेटी वालों से लेने हैं अभी, तो वो भी जमा कर लें। अगर किसी से पैसे लेने हैं वो भी जमा कर लें। अगर आपके पास कोई माल तिजारत पड़ा है उसको भी जमा कर लें, और जो ज़रूरत से ज़्यादा आपके पास सामान पड़ा है उसकी भी कीमत इन पैसों में, इन सारे पैसों में जमा कर लें। अब ये देखें कि ये सारे मिलाकर 52.5 तोले चांदी की कीमत से ज़्यादा बनते हैं या कम बनते हैं। अगर 52.5 तोले चांदी की कीमत से ज़्यादा बनते हैं तो इसका मतलब है कि आप साहिब निसाब हैं। अप्रैल 2022 के मुताबिक 52.5 तोले चांदी की कीमत तकरीबन 91,000 रुपये बन रही है, 91,000 रुपीज़। यानी ये जो सारी चीज़ें अभी मैंने बताई हैं इन सब की कीमत मिलाकर अगर 91,000 रुपये से ज़्यादा आपके पास मालियत मौजूद है तो इसका मतलब है आप साहिब निसाब हैं, आप पर सदका फ़ितर वाजिब है। और इस पर आपको अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करना चाहिए कि आप साहिब निसाब हैं, मतलब कि आप गनी हैं और आप देने वाले हैं, और देने वाला हाथ लेने वाले हाथ से या ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर होता है। अब एक मसला ये है कि अगर किसी के पास रिहाइश का मकान भी है और कोई गाड़ी वगैरह भी है लेकिन वो साहिब निसाब नहीं है, तो फिर भी अगर वो सदका फ़ितर अदा करेगा तो उसको बहुत ज़्यादा अजर और सवाब मिलेगा। लेकिन अगर वो सदका फ़ितर अदा नहीं भी करता तो उस पर गुनाह नहीं होगा, क्योंकि उस पर वाजिब नहीं है, क्योंकि वो साहिब निसाब नहीं है। फिर भी अगर वो अदा कर देता है तो उसका अजर व सवाब अल्लाह ताला उसे बहुत ज़्यादा देगा। साहिब निसाब शख्स पर अपना सदका फ़ितर देना वाजिब है,
اپنی نابالغ اولاد کی طرف سے بھی ادا کرنا واجب ہے۔ ایسی اولاد جو کہ بالغ ہے اور بیوی کی طرف سے اگر یہ سب لوگ اس کے زیر کفالت ہیں تو ان کی طرف سے بھی ادا کر دے گا تو ادا ہو جائے گا، اور ایسی بالغ اولاد جو اس کے زیر کفالت نہیں ہیں ان کی طرف سے اگر ادا کرنا چاہے تو ان سے اجازت لے کر ادا کر سکتا ہے، اگر بغیر اجازت کے ادا کرے گا تو ادا نہیں ہوگا۔ صدقہ فطر کی احتیاطی مقدار 2 کلو گندم یا اس کا آٹا، 4 کلو کھجور، 4 کلو جو یا 4 کلو کشمش ہے، یا ان کی آپ قیمت بھی ادا کر سکتے ہیں۔ آج کے دور میں دینے والے کے لیے بھی قیمت دینے میں آسانی ہے اور لینے والوں کے لیے بھی آسانی ہے۔ پاکستان کے علماء کرام نے بھی ایک احتیاطی طور پر ایک چارٹ بھی قیمت کا معین کیا ہے، اگر آپ اس قیمت کے حساب سے دے دیں تو یہ بھی بہت اچھی بات ہے۔ لیکن جو صاحب ثروت لوگ ہیں، جو زیادہ امیر لوگ ہیں، جو غنی ہیں، وہ اگر کشمش کے حساب سے دیں گے یا کھجور کے حساب سے دیں گے وہ ظاہر ہے زیادہ پیسے بنے گے، اگر اس حساب سے دیں گے تو ان کو اجر و ثواب بھی اللہ تعالیٰ سے زیادہ ملے گا۔ بہرحال اگر کوئی شخص گندم یا اس کے آٹے کی مقدار کے مطابق بھی ادا کر دیتا ہے تو وہ بھی ادا ہو جائے گا۔ صدقہ فطر عید کے دن واجب ہو جاتا ہے، صبح صادق سے لے کر عید کی نماز سے پہلے تک اس کا وقت ہوتا ہے، اس سے پہلے ادا کر دینا چاہیے۔ اگر کوئی شخص رمضان المبارک میں ادا کر دیتا ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے، تاکہ جو غریب لوگ ہیں وہ ان پیسوں کے ذریعے کوئی اپنا سامان وغیرہ بھی خرید سکیں۔ اور اگر کسی شخص نے عید کی نماز کے بعد بھی ادا نہیں کیا تو اب بھی اسے ادا کرنا ہوگا، یہ ساقط یا ختم نہیں ہوگا، اور ساتھ ساتھ اسے توبہ بھی کرنا ہوگی۔ جن لوگوں کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے ان کو صدقہ فطر بھی دیا جا سکتا ہے، یعنی ایسے غریب لوگ جو فقیر ہوں یا مسکین ہوں وہ صدقہ فطر لے سکتے ہیں۔ فقیر وہ ہوتا ہے جس کے پاس نصاب جتنی رقم موجود نہ ہو، یعنی آج کے دور میں 91,000 روپے سے زائد رقم اس کے پاس موجود نہ ہو، اور مسکین وہ ہوتا ہے جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو، لہٰذا مسکین زیادہ حقدار ہے۔ اگر مسکین نہ ملے تو پھر کسی غریب یا فقیر کو صدقہ فطر ادا کیا جا سکتا ہے۔ ایسے فقیر یا غریب لوگ جو آپ کے رشتہ دار ہوں اور قریبی رشتہ دار ہوں وہ زیادہ حقدار ہیں۔ کچھ ایسے رشتہ دار بھی ہیں جن کو صدقہ فطر ادا نہیں کیا جا سکتا، وہ یہ ہیں، مثال کے طور پر ماں باپ، دادا دادی، نانا نانی، یا بیٹا بیٹی، پوتا پوتی، نواسا نواسی، ان کو صدقہ فطر ادا نہیں کیا جا سکتا۔ اسی طرح بیوی اپنے شوہر کو اور شوہر اپنی بیوی کو بھی صدقہ فطر ادا نہیں کر سکتا۔ ان کے علاوہ جتنے بھی رشتے ہیں وہ زیادہ حقدار ہیں، مثال کے طور پر بھائی یا اس کی اولاد، بہن یا اس کی اولاد، چچا یا اس کی اولاد، پھوپھی یا اس کی اولاد، ماموں یا اس کی اولاد، آنٹی یا خالہ یا اس کی اولاد۔ اگر ان کو دیا جائے تو یہ چونکہ قریبی رشتہ دار ہیں تو ان کو دینے سے زیادہ اجر و ثواب ملے گا، اور ان کے بعد اگر کوئی دور کے رشتہ دار ہیں تو ان کو دیا جائے۔ اگر آپ کے رشتہ داروں میں کوئی شخص کسی دوسرے شہر میں رہتا ہے تو اس تک پہنچانا، اس کا بھی بہت زیادہ اجر و ثواب ہے۔ رشتہ داروں کے بعد آپ کے جو قریبی ہمسائے بیٹھے ہیں، جو آپ کے پاس آپ کے دائیں بائیں ہمسائے ہیں آپ کے گلی محلے میں، وہ بہت زیادہ حقدار ہوتے ہیں، اور ان میں کچھ سفید پوش ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو کہ مانگتے بھی نہیں، سوال بھی نہیں کرتے، ان تک بھی پہنچانا ہمارا اخلاقی فریضہ ہے۔ ہم اگر کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ پیشہ ور بھکاری ہوتے ہیں، ان سے بچنا چاہیے۔ کبھی کبھی تو یہ حقداروں کا حق بھی چھین کر لے جاتے ہیں، اور جو صحیح حقدار ہوتے ہیں ان تک صدقہ فطر پہنچ بھی نہیں پاتا۔ یہ بہت زیادہ چونکہ تنگ کرتے ہیں تو اس لیے اپنے پاس کوئی 10-20 روپے کھلے رکھ لیے جائیں، جب بھی یہ آئیں تو ان کو بھی دے دیا جائے تاکہ یہ زیادہ تنگ نہ کریں اور آپ کا وقت برباد نہ کریں۔ جس کو بھی آپ صدقہ فطر دیں اس کو مکمل طور پر ان پیسوں کا یا اس چیز کا مالک بنا دیں، یعنی کہ وہ جہاں بھی چاہے اس کو خرچ کر سکیں۔ اور اگر کوئی شخص ایسا ہے جو کہ نیک ہے، اچھا انسان ہے، اخلاقی طور پر اچھا ہے، نیک انسان ہے، اس کو دینا ایسے انسان سے جو کہ بہت زیادہ برا ہو، اس سے زیادہ بہتر ہے کہ آپ کسی نیک انسان کو دیں۔ ایسے لوگ جو کہ باہر والے ملک میں رہتے ہیں وہ اپنے ملک میں بھی صدقہ فطر بھیج سکتے ہیں، لیکن وہ جہاں پر رہتے ہیں اسی حساب سے صدقہ فطر نکال کر اپنے ملک میں پیسے بھیج سکتے ہیں۔
جب کسی کو صدقہ فطر دیا جائے یا کوئی بھی صدقہ دیا جائے، کوئی زکوٰۃ دی جائے، تو یہ نام لینا ضروری نہیں ہوتا کہ میں آپ کو فطرانہ دے رہا ہوں، میں آپ کو زکوٰۃ کے پیسے دے رہا ہوں۔ آپ اسے یوں بھی کہہ سکتے ہیں میں آپ کو بطور تحفہ دے رہا ہوں، میں آپ کے بچوں کی عیدی کے طور پر دے رہا ہوں، یا آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ بچوں کے کپڑے اور سامان وغیرہ لے لیجئے گا، مطلب ایک اچھے انداز میں۔ جب بھی کسی کو دیں تو اسے بڑے ہی اچھے انداز میں دیں اور اس کا شکریہ بھی ادا کریں، اور کبھی بھی احسان مت جتلائیں، کہیں آپ کی یہ نیکی ضائع نہ ہو جائے۔ مزید تفصیلات جاننے کے لیے آپ اس واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔